नाज़रीन, ये तहरीक इंसाफ की खातून रहनमा फरजाना सरवर है। इस वीडियो के अंदर जो दर्द है, जो कर्ब है, जो अजाब है, जो एक दास्तान है, जो एक कहानी है, जो एक जिंदगी है, उसे अल्फाज में बयान करना तकरीबन नामुमकिन है। ये अपने शोहर के साथ है, शोहर के आखिरी लम्हात है। फरजाना सरवर तहरीक इंसाफ की वो खातून है जिन्हें 9 मई के बाद गिरफ्तार किया गया। इनकी जमानत होती है, इनकी उसके बाद फिर गिरफ्तारी होती है, फिर जमानत होती है, फिर गिरफ्तारी होती है, और फिर इसी दौरान इनके शोहर का, इनके लाइफ पार्टनर का, जिस शख्स ने इनके साथ जिंदगी गुजारी होती है, उन्हें देखे बगैर इस दुनिया से चला जाता है, इस दुनिया से रुखसत हो जाता है। पाकिस्तान के प्रोमिनेंट अंग्रेजी अखबार डॉन न्यूज में बाकायदा से ये लिखा गया है कि बहुत सारे ह्यूमन राइट एक्टिविस्ट भी ये कहते हैं कि फरजाना सरवर के जो शोहर हैं, उनका आखिरी दिनों में ये ख्वाहिश थी कि वो अपनी बीवी से मिल सके, अपनी बीवी से मुलाकात कर सके, लेकिन ये उन्हें नसीब नहीं हुआ, क्योंकि जो ही फरजाना सरवर की जमानत होती है उसके बाद दोबारा से उन्हें गिरफ्तार किया जाता था। उसके बाद ये भी खबरें आ रही हैं कि फरजाना सरवर को जब इजाजत दी गई अपने खामद के फ्यूनरल के ऊपर नमाज जनाजा पर शिरकत करने की, तो वो ये इस कंडीशन के ऊपर थी कि वह ना तो अपनी फैमिली के किसी बंदे से मिलेंगी, ना मुलाकात करेंगी, ना ही तहरीक इंसाफ की किसी शख्सियत से मुलाकात करेंगी। 9 मई हम सब के ऊपर एक अटैक है। 9 मई एक ऐसी दास्तान है जिसे पाकिस्तान की तारीख भुला नहीं सकेगी, और 9 मई का जो दर्द है, जो कर्ब है, वो इस वीडियो के अंदर भी आपको नजर आ रहा होगा कि तहरीक इंसाफ की खवातीन किस कर्ब और दर्द के साथ गुजर रही हैं। लेकिन इसी चीज को साथ रखते हुए आप एक चीज देखें तो पाकिस्तान के एक प्रोमिनेंट जर्नलिस्ट, पाकिस्तान के आप कह सकते हैं कि वन ऑफ रेप्यूटेड लीगल माइंड भी हैं, बैरिस्टर मुनीफ फारूक साहब, उन्होंने एक वीलॉग किया है, और उस वीलॉग के अंदर बाकायदा से वो ये कह रहे हैं कि खदीजा शाह जो इनके साथ 9 मई के बाद गिरफ्तार हैं, उनकी जब जमानत होती है, जमानत के बाद उन्हें दोबारा गिरफ्तार किया जाता है और उनके ऊपर चार्जेस भी बहुत ज्यादा नहीं है। तो वो कहते हैं कि जब हमने पावर कॉरिडोर्स के साथ, अहम तरीन इदारों के साथ बातचीत की, बल्कि वो एस्टेब्लिशमेंट खुलकर कहते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट से जब हमने बातचीत की कि इनकी जमानत क्यों नहीं हो रही, तो कहते हैं कि वहां से ये पैगाम आया, बाकायदा से पैगाम आया, ये बताया गया कि हमने इनकी नाक रगड़वानी है। जब तक इनके दिल में एहसास नहीं होता, जब तक ये शर्मिंदा नहीं होते, तब तक इन्हें कोई माफी नहीं मिलेगी, और तब तक ये इसी तरह से चलते रहेंगे और इनके मामलात को इसी तरह से चलाया जाएगा। यानी आप अंदाजा लगाइए, पाकिस्तान की एक नेशनल लेवल का वीलॉग करते हैं मुनीफ फारूक, एक नेशनल लेवल की पर्सनैलिटी है, पाकिस्तान के अंदर जानी जाती है, प्रोमिनेंट साफी हैं, और वो बाकायदा से बैठकर ऑन एयर ये क्लेम कर रहे हैं कि जनाब अदालतें जो मर्जी कर लें, कानून पाकिस्तान का जो मर्जी कर लें, जितना इंसाफ हो जाए, लेकिन जब तक अहम तरीन क्वार्टर से इशारा नहीं आएगा, जब तक उन्हें महसूस नहीं होगा कि खदीजा शाह ने अपना नाक रगड़ लिया है, अपना सर रगड़ लिया है, और उसने माफी दिल से कबूल कर ली है, तब तक उन्हें माफ नहीं किया जाएगा। इससे पहले आपको याद होगा खदीजा शाह ने बाकायदा एक उनका मैसेज भी आया था, उन्होंने देखकर माफीनामा पढ़ा भी था, लेकिन मुनीफ फारूक साहब ये क्लेम करते हैं कि उनके उस माफीनामा देखकर पढ़ने पर भी राजी नहीं हुआ गया, और कहा गया कि नहीं, इनकी नाक रगड़वानी है, और जब तक ये नाक रगड़ते नहीं हैं तब तक इन्हें नहीं छोड़ा जाएगा। इस नाक रगड़वाने को देखें, फिर फरजाना सरवर को देखें, फिर इससे पहले इबाद फारूक का जो मासूम बच्चा इस दुनिया से चला गया था, अब वो सारे मनाजिर देखें, दिल खराश है। लेकिन इसी के साथ, इसी से जुड़ी हुई एक और खबर है कि शेख रशीद अहमद साहब ने भी आज मीडिया से टॉक किया, मीडिया से गुफ्तगू की है, और शेख साहब जिन 40 दिनों से जिस कर्ब और दर्द से गुजरे हैं, जिस कहानी को वो चिला कहते हैं, चिला के अल्लाह की राह में अपनी मर्जी से करते हैं, लेकिन एक इन्फोर्स्ड डिसअपीयरेंस थी, एक जबरदस्ती जबरी गुमशुदगी की शेख साहब की, और उसके बाद हमने खुद देखा कि अदालतों के अंदर दरखास्तें डाली गई और अदालतों से दरखास्त की गई कि शेख साहब को रिकवर करें। शेख साहब गायब है, उनके बारे में पता नहीं है, लेकिन शेख रशीद अहमद जैसा बंदा, एक जिरक पॉलिटिशियन, एक 72 साल का सियासतदान भी आज ये कहने पर मजबूर है कि वो अपनी मर्जी से गया था, अपनी मर्जी से चिले पर गया था, और जनाब वो उन सारी चीजों को भुलाने के लिए भी तैयार है। लेकिन शेख साहब का जो चेहरा है वो उतरा हुआ है, शेख साहब की जो एनर्जी है वो गिरी हुई है। और आज भी शेख रशीद अहमद साहब ने बाकायदा से खुलकर ये कहा कि मेरा वजन इतना कम हो गया है कि मैं अपने स्कूल कॉलेज लेवल का कोट पहन रहा हूं, और साथ साथ उन्होंने आज बड़ा खुलकर ये कहा कि हम अपने इदारों के साथ खड़े हैं, हम अपने इदारों के पीछे खड़े हैं, और मैं जनरल आसिम मुनीर साहब और डीजी ISI जनरल नदीम अंजुम साहब से बाकायदा से मुलाकात करूंगा और उनसे दरखास्त करूंगा कि आम माफी का ऐलान करें, एक आम माफी दें, सबको दोबारा से गले लगा दें, दोबारा से आगे बढ़ते हैं। और एक और इंटरेस्टिंग खबर यह है कि शेख रशीद अहमद की जो लाल हवेली जो सील की गई थी, उस लाल हवेली को डी सील कर दिया गया है। यानी अदालती फैसले शेख साहब के हक में आना शुरू हो गए हैं, मामलात सारे, पूरा माहौल, पूरा एक जो सिस्टम था वो शेख साहब के मुताबिक और शेख साहब और कानून के मुताबिक चलना शुरू हो गया है। यानी सब कुछ कानून के मुताबिक है, लेकिन शेख साहब के चेहरे की जो हवाइयां उड़ी हुई हैं वो अपने मामूल के मुताबिक नहीं आ सकी। उनकी हवेली आज डी सील कर दी गई है, हवेली के दरवाजे खोल दिए गए हैं, अदालतों ने भी अहकाम जारी कर दिए गए। बहरहाल शेख साहब का ये कहना है कि मैं जेल के अंदर भी हुआ तब भी मैं इंतखाबात लड़ूंगा, और साथ साथ वो एक दफा फिर माफी तलाफी की बातचीत कर रहे हैं, और वो कह रहे हैं कि बाकायदा से मैं पाकिस्तान की हायर अथॉरिटी से दरखास्त करूंगा
کہ وہ ایک عام معافی کا اعلان کرے. لیکن یہ معافی تلافی کی باتیں گفتگو یہاں پر ختم نہیں ہوتی, بلکہ پاکستان کا پرائم ٹیلی ویژن بھی معافی تلافی کی بہت زیادہ بات چیت کر رہا ہے. بہت سارے صحافی ایک مخصوص میڈیا چینلز کے اوپر بیٹھ کر ایک مخصوص گروپ کے صحافی باقاعدہ سے بار بار کلیم کرتے ہیں یا گردان پڑتے ہیں, اور وہ کہتے ہیں کہ عمران خان کو معافی مانگنی چاہیے, خان معافی مانگے گا, عمران خان کو معافی مانگنی ہوگی, اور معافی آپ ہر صورت دیکھتے ہیں. اور آج باقاعدہ سے انصار عباسی صاحب نے اس کے حوالے سے کالم بھی لکھا ہے, اور وہ کالم بھی عمران خان کے حوالے سے, اور اس کالم کا باقاعدہ عنوان بھی یہ ہے کہ کیا عمران خان کی معافی تلافی کے امکانات, عمران خان کی معافی تلافی کے امکانات. یعنی وہ اس کالم کے اندر بھی ایک طرف وہ کہہ رہے ہیں کہ جناب یہ تحریک انصاف کے لوگوں نے نومائی کیا ہے اور اس کے ماسٹر مائنڈ عمران خان ہے, دوسری طرف وہ یہ بھی اس کالم کے اندر لکھ رہے ہیں کہ عمران خان ایک مقبول ترین لیڈر ہے اور پاکستان کے اندر اس کی جو مقبولیت ہے وہ پیک پر ہے, اور ساتھ یہ بھی وہ گفتگو کر رہے ہیں کہ اگر عمران خان جیل کے اندر ہوتا ہے اور اس دوران بھی اس کی پارٹی انتخابات کروائی جاتے ہیں اور جیت جاتی ہے, تو پھر بھی یہ جو اسٹیبلشمنٹ کا اور عمران خان کا اور پولیٹیشنز کا ایک ٹکراؤ ہے, خاص طور پر تحریک انصاف کا, یہ برقرار رہے گا. لہٰذا اس کا ایک ہی راستہ ہے کہ عمران خان معافی مانگے, عمران خان کو معافی مانگنی ہوگی, معافی تلافی عمران خان کو کرنی ہوگی, اور خان جب معافی مانگے گا تو اس کے بعد ہی یہ سارے معاملات آگے جائیں گے. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور خبر ہے, اور یہ بھی معافی کے حوالے سے خبر ہے. یہ شہباز گل صاحب نے ایک ویلاگ کیا ہے, اور اس ویلاگ میں شہباز گل صاحب یہ کلیم کرتے ہیں کہ عمران خان صاحب نے انہیں پیغام بھیجا. یہ عمران خان کا ایک پیغام آیا ہے, اور وہ پیغام یہ ہے کہ 9 مئی کے بعد جن لوگوں نے ایک پریس کانفرنس کی ہے, دباؤ میں آ کر, پریشر میں آ کر, جنہیں ڈرا کر دھمکا کر یا جن کا بازو مروڑ کر پاکستان میں پریس کانفرنسز کروائی گئی ہیں, ان کی معافی تلافی بھی ممکن ہے, اور ممکن ہے کہ وہ معافی مانگ کر تحریک انصاف میں دوبارہ سے شامل ہو جائیں, چونکہ ان سے زبردستی پریس کانفرنسز کروائی گئی ہیں, زبردستی انہیں مجبور کر کے وہ ساری پریس کانفرنسز ہوئی ہیں, لہٰذا ان کے لیے معافی کا اعلان کیا جا سکتا ہے. تو یہ بڑا کھل کر شہباز گل صاحب کہہ رہے ہیں. اب عمران خان کا اس سارے معاملے کے اوپر سٹانس جو ہمیشہ سے ہم نے دیکھا ہے, عمران خان شروع سے یہ کہتے رہے کہ جناب 9 مئی کے حوالے سے ایک جوڈیشل انکوائری ہو, اور جوڈیشل انکوائری میں تمام تر چیزوں کو دیکھا جائے, تمام تر چیزوں کو سمجھا جائے کہ اصل میں 9 مئی والے دن ہوا کیا تھا, اور اس سارے معاملے کو اسلام آباد ہائی کورٹ کے اس کمرے سے ٹریگر کیا جائے جہاں پر عمران خان صاحب بایو میٹرک کے لیے وہاں پر گئے تھے, اور اس کے بعد ایک ایسا ماحول بنا تھا جس کے ویژولز بھی موجود ہیں, جس کی ویڈیوز بھی موجود ہیں, جو آپٹکس کریٹ ہوئے, اور اس کے بعد ہم نے دیکھا کہ پاکستان میں ایک میسو پروٹیسٹ ہوتے ہیں, اور اس کے بعد ایک بدقسمت ترین واقعہ جو ہم سب کے اوپر اٹیک ہے, یہ صرف پاکستان کے حساس اداروں, پاکستان کے حساس تنصیبات نہیں, بلکہ ہر شہری کے اوپر, ہر ادارے کے اوپر, تمام تر پاکستانیوں کے اوپر اٹیک ہے. اور جو بھی اس کے شرپسند ہیں, جو بھی اس کے پلانرز ہیں, جو بھی ماسٹر مائنڈ ہیں, ان کی معافی تلافی نہیں ہونی چاہیے, بلکہ ان کو کیفر کردار تک پہنچانا چاہیے. اور یہ ہماری عدالتوں کا, ہمارے اداروں کا, پاکستانی حکومت کا, پاکستانی عوام کا کام ہے, ہم سب کا کام ہے کہ ہم ان شرپسندوں تک پہنچیں اور اس چیز کا ونس فار آل ڈیسائیڈ کریں. لیکن عمران خان ابھی تک اس چیز کے اوپر کھڑے ہیں کہ یہ اصل میں میرے خلاف سازش تھی, مجھے نقصان ہوا ہے, میری پارٹی ختم ہوئی ہے, مجھے اس کی وجہ سے مقدمات بھگتنے پڑ رہے ہیں, میرا سب کچھ ضائع ہوا ہے, لہٰذا یہ میرے خلاف سازش تھی, میرے خلاف پلاننگ تھی, اور میں نے ایسی کوئی بھی ہدایت جاری نہیں کی. اور آپ نے دیکھا ہوگا کہ بہت سارے لوگ, شیخ رشید احمد اور مختلف لوگ جو کہ چلا کاٹ کر آتے ہیں, وہ بھی یہ کلیم کر رہے ہیں کہ عمران خان نے ایسے کوئی بھی احکامات بہرحال جاری نہیں کیے تھے. اب ایک اور ویڈیو ہے جو کہ ایک انٹرویو ہے بنیادی طور پر حنیف عباسی صاحب کا. حنیف عباسی صاحب کے لیے بھی ریلیف کے دروازے کھلے, اور ایفیڈرین کا معاملہ تھا, 500 کلو گرام سے زیادہ کا یہ معاملہ تھا, اور یہ معاملہ بنیادی طور پر 2011 سے شروع ہوا تھا. لیکن حنیف عباسی صاحب کو انتخابات سے, یعنی جو 2018 کے انتخابات سے ان سے کچھ دن پہلے 25 جولائی کو انتخابات تھے, 21 جولائی کو حنیف عباسی صاحب کی کنوکشن ہوئی تھی, اور وہ کنوکشن ختم ہو گئی ہے, وہ کیس ہی ختم ہو گیا, اور کہا جا رہا ہے کہ جو پروسیکیوشن بہت سارے شواہد پیش کر رہا ہے ان کے اندر جھول ہے, ان کے اندر درستگی نہیں ہے. بہرحال حنیف عباسی صاحب بھی ایک ٹرائل سے گزرے, ایک مشکل ٹائم سے گزرے, لیکن ان کی جو ویڈیو وائرل ہے, ویڈیو کے اندر وہ یہ کہہ رہے کہ میرے بچوں نے اس شخص کو فون کیا, اس شخص نے فون اٹھایا, اور فون اٹھا کر میری بیوی اور بچوں کو کہا کہ حنیف عباسی کل بری ہو جائے گا, حنیف عباسی کل چھوٹ جائے گا, اور وہ شخص ہے, وہ شخص شہباز شریف صاحب ہیں. اور اس کا مطلب یہی ہوا کہ شہباز شریف صاحب کو ایک دن پہلے سے پتا تھا اور گارنٹیز دے رہے تھے کہ جناب عدالتیں آپ کو چھوڑ دیں گی, لہٰذا تھمز اپ ہے, ریلیکس رہیں, اور حنیف عباسی صاحب آپ اپنے گھر جائیں. ان کے بچوں کو باقاعدہ سے خوشخبری انہوں نے پہلے سے سنا دی تھی. خیال رکھیے گا اپنا, اللہ حافظ. پاکستان میں اس وقت سب سے بڑا مسئلہ بولنے کا ہے. پاکستان میں بولنے نہیں دیا جاتا, زبانیں کھینچ لی جاتی ہیں, ڈر ہے, خوف ہے, ٹیرر ہے. پاکستان کا میڈیا مکمل طور پر کنٹرولڈ ہے, ویل مینجڈ ہے, ایک میسو سینسرشپ ہے. اسی طرح کا دباؤ پاکستان میں سیاست.pk بھی فیس کر رہا ہے, جسے پاکستان بھر میں گزشتہ کئی مہینوں سے ماورائے آئین, ماورائے قوانین مکمل طور پر بند کر دیا گیا ہے, مکمل طور پر بین کر دیا گیا ہے. سیاست.pk کی نشریات کو لمیٹڈ کر کے پاکستان میں چھوڑ دیا گیا ہے. تمام تر قانونی محاذ کے اوپر آواز اٹھائی گئی, دستک دی گئی, لیکن ہر طرف سے خاموشی ہے, سناٹا ہے, کہیں پر کوئی سنوائی نہیں ہے, کوئی سننے کو تیار نہیں ہے. لیکن اس کا حل کیا ہے؟ کیا خاموش ہو جائیں؟ کیا سوال نہ کریں؟ کیا معلومات آپ تک نہ پہنچائیں؟ کیا انفارمیشن آپ تک نہ پہنچائیں؟ معلومات بھی پہنچے گی, انفارمیشن بھی پہنچے گی, سوالات بھی اٹھیں گے, لیکن اب آپ نے رول پلے کرنا ہے, آپ نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اور چھوٹا سا ایک پروسیجر ہے, پروسیس ہے, اس کے بعد آپ اپنا کردار ادا کریں اور ہماری مدد کریں.
पहले आपने ये करना है कि हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करना है, उसके बाद ज्वाइन के बटन के ऊपर जाना है, क्लिक करके हमारा मेंबर बनना है। या फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि आपने वीडियो की डिस्क्रिप्शन में जाना है, वहां पर पैट्रियन का लिंक मौजूद होगा, उस लिंक के ऊपर क्लिक करें और हमें सपोर्ट करें, हमारा हिस्सा बने, हमारी ताकत बने। ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।